फ़ीमुल कुरान सैयद अबुल आला मौदूदी सूरह आराफ आयात 103 ता 171 आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वक़ाल अल मलाउ मिन कौम फ़िरऔन। तर्जुमा, फ़िरौन से उसकी कौम के सरदारों ने कहा, अतज़रु मूसा व कौमहु लियुफ़्सिदू फ़िल अर्दि व यज़रका व आलिहतक। तर्जुमा, क्या तू मूसा अलैहिस्सलाम और उसकी कौम को यूं ही छोड़ देगा कि मुल्क में फ़साद फैलाएं और वो तेरी और तेरे माबूदों की बंदगी छोड़ बैठे। क़ाल सनुक़त्तिलु अबनाअहुम व नस्तहयी निसाअहुम। तर्जुमा, फ़िरौन ने जवाब दिया, मैं उनके बेटों को कत्ल कराऊंगा और उनकी औरतों को जीता रहने दूंगा। तफसीर, वाज़े रहे कि एक दौरे सितम वो था जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले रमेसेस सानी के ज़माने में जारी हुआ था, और दूसरा दौरे सितम ये है जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बेइज्जत के बाद शुरू हुआ। दोनों में ये बात मुश्तरक है कि बनी इसराइल के बेटों को कत्ल कराया गया और उनकी बेटियों को जीता छोड़ दिया गया ताकि बतदरीज उनकी नस्ल का ख़ात्मा हो जाए और ये कौम दूसरी कौमों में गुम होकर रह जाए। ग़ालिबन उसी दौर का है वो कतबा जो 1896 ईस्वी में कदीम मिस्री आसार की खुदाई के दौरान में मिला और जिसमें यही फ़िरऔन मिन फ़ताह अपने कारनामों और फतूहात का ज़िक्र करने के बाद लिखता है कि और इसराइल को मिटा दिया गया, उसका बीज तक बाकी नहीं। व इन्ना फ़ौक़हुम काहिरून। तर्जुमा, हमारे इक़्तिदार की गिरफ्त उन पर मजबूत है। क़ाला मूसा लिक़ौमिहि इस्तईनू बिल्लाहि वस्बिरू। तर्जुमा, मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा, अल्लाह से मदद मांगो और सब्र करो। इन्नल अर्द लिल्लाहि यूरिसुहा मन यशाअ मिन इबादिह। तर्जुमा, ज़मीन अल्लाह की है, अपने बंदों में से जिसको चाहता है इसका वारिस बना देता है। वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन। तर्जुमा, और आखिरी कामयाबी उन्हीं के लिए है जो उससे डरते हुए काम करें। क़ालू ऊज़ीना मिन क़ब्ल अन तातियना व मिन बादि मा जितना। तर्जुमा, उसकी कौम के लोगों ने कहा, तेरे आने से पहले भी हम सताए जाते थे और अब तेरे आने के बाद पर भी हम सताए जा रहे हैं। क़ाल असा रब्बुकुम अन युहलिका अदुव्वकुम व यस्तख़लिफ़कुम फ़िल अर्द। तर्जुमा, उसने जवाब दिया, करीब है वो वक्त कि तुम्हारा रब तुम्हारे दुश्मन को हलाक कर दे और तुमको ज़मीन में खलीफा बनाए। फ़यंज़ुर कैफ़ा तामलून। तर्जुमा, फिर देखे कि तुम कैसे अमल करते हो। वलक़द अख़ज़ना आला फ़िरऔन बिस्सिनीन। तर्जुमा, और हमने फ़िरौन के लोगों को कई साल तक कहत व नक़्सिम मिनस समरात। तर्जुमा, और पैदावार की कमी में मुब्तला रखा। लअल्लहुम यज़्ज़क्करून। तर्जुमा, शायद कि इनको होश आ जाए। फ़इज़ा जाअतहुमुल हसनतु क़ालू लना हाज़िह। तर्जुमा, मगर उनका हाल ये था कि जब अच्छा ज़माना आता तो कहते, हम इसी के मुस्तहिक हैं। व इन तुसिबहुम सय्यअतुन यत्तय्यरू बिमूसा व मम मअह। तर्जुमा, और जब बुरा ज़माना आता तो मूसा अलैहिस्सलाम और उसके साथियों को अपने लिए फाले बद ठहराते। अला इन्नमा ताइरुहुम इंदल्लाहि वलाकिन्ना अक्सरहुम ला यालमून। तर्जुमा, हालांकि दर हकीकत उनकी फाले बद तो अल्लाह के पास थी मगर उनमें से अक्सर बेइल्म थे। वक़ालू महमा तातिना बिही मिन आयतिन लितस्हरना बिहा। तर्जुमा, उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि तू हमें मसहूर करने के लिए खा कोई निशानी ले आए। फ़मा नहनु लका बिमुमिनीन। तर्जुमा, हम तो तेरी बात मानने वाले नहीं। तफसीर, ये इंतहाई हठ धर्मी और सुखन परवरी थी कि फ़िरौन के अहले दरबार उस चीज़ को भी जादू करार दे रहे थे जिसके मुताल्लिक वो ख़ुद भी बिल यकीन जानते थे कि वो जादू का नतीजा नहीं हो सकती। शायद कोई बेवकूफ़ आदमी भी ये बावर ना कर
کرے گا کہ ایک پورے ملک میں قحط پڑ جانا اور زمین کی پیداوار اور مسلسل کمی واقع ہونا کسی جادو کا کرشمہ ہو سکتا ہے۔ اسی بنا پر قرآن مجید کہتا ہے کہ فَلَمَّا جَاءَتْهُمْ آیاتنا مبصرۃ قالوا ھذا سحر مبین وجحدوا بها واستیقنتها انفسهم ظلما وعلوا۔ نمل آیات 13-14۔ یعنی جب ہماری نشانیاں اعلانیہ ان کی نگاہوں کے سامنے آئیں تو انہوں نے کہا کہ یہ تو کھلا جادو ہے، حالانکہ ان کے دل اندر سے قائل ہو چکے تھے، مگر انہوں نے محض ظلم اور سرکشی کی راہ سے ان کا انکار کیا۔ فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ۔ ترجمہ: آخر کار ہم نے ان پر طوفان بھیجا۔ تفسیر: غالباً بارش کا طوفان مراد ہے جس میں اولے بھی برسے تھے۔ اگرچہ طوفان دوسری چیزوں کا بھی ہو سکتا ہے، لیکن بائبل میں ژالہ باری کے طوفان کا ذکر ہے، اس لیے ہم اسی معنی کو ترجیح دیتے ہیں۔ وَالْجَرَادَ وَالْقُمَّلَ۔ ترجمہ: ٹڈی اور سرسریاں پھیلائیں۔ تفسیر: اصل لفظ قمل استعمال ہوا ہے جس کے کئی معنی ہیں، جوں، چھوٹی مکھی، چھوٹی ٹڈی، مچھر، سرسری وغیرہ۔ غالباً یہ جامع لفظ ہے، اس لیے استعمال کیا گیا ہے کہ بیک وقت جوؤں اور مچھروں نے آدمیوں پر اور سرسریوں نے غلے کے ذخیروں پر حملہ کیا ہوگا۔ وَالضَّفَادِعَ وَالدَّمَ آیَاتٍ مُفَصَّلَاتٍ۔ ترجمہ: مینڈک نکالے اور خون برسایا، یہ سب نشانیاں الگ الگ کر کے دکھائیں۔ فَاسْتَكْبَرُوا وَكَانُوا قَوْمًا مُجْرِمِينَ۔ ترجمہ: مگر وہ سرکشی کیے چلے گئے اور وہ بڑے ہی مجرم لوگ تھے۔ وَلَمَّا وَقَعَ عَلَيْهِمُ الرِّجْسُ قَالُوا يَا مُوسَىٰ ادْعُ لَنَا رَبَّكَ بِمَا عَهِدَ عِندَكَ۔ ترجمہ: جب کبھی ان پر بلا نازل ہو جاتی تو کہتے کہ اے موسیٰ، تجھے اپنے رب کی طرف سے جو منصب حاصل ہے اس کی بنا پر ہمارے حق میں دعا کر۔ لَئِن كَشَفْتَ عَنَّا الرِّجْسَ لَنُؤْمِنَنَّ لَكَ وَلَنُرْسِلَنَّ مَعَكَ بَنِي إِسْرَائِيلَ۔ ترجمہ: اگر اب تو ہم پر سے یہ بلا ٹلوا دے تو ہم تیری بات مان لیں گے اور بنی اسرائیل کو تیرے ساتھ بھیج دیں گے۔ فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُمُ الرِّجْسَ إِلَىٰ أَجَلٍ هُمْ بَالِغُوهُ إِذَا هُمْ يَنكُثُونَ۔ ترجمہ: مگر جب ہم ان پر سے اپنا عذاب ایک وقت مقرر تک کے لیے جس کو وہ بہرحال پہنچنے والے تھے ہٹا لیتے تو وہ یکلخت اپنے وعدے سے پھر جاتے۔ فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ فَأَغْرَقْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ۔ ترجمہ: تب ہم نے ان سے انتقام لیا اور انہیں سمندر میں غرق کر دیا۔ بِأَنَّهُمْ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَكَانُوا عَنْهَا غَافِلِينَ۔ ترجمہ: کیونکہ انہوں نے ہماری نشانیوں کو جھٹلایا تھا اور ان سے بے پرواہ ہو گئے تھے۔ وَأَوْرَثْنَا الْقَوْمَ الَّذِينَ كَانُوا يُسْتَضْعَفُونَ مَشَارِقَ الْأَرْضِ وَمَغَارِبَهَا الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا۔ ترجمہ: اور ان کی جگہ ہم نے ان لوگوں کو جو کمزور بنا کر رکھے گئے تھے اس سرزمین کے مشرق و مغرب کا وارث بنا دیا جسے ہم نے برکتوں سے مالا مال کیا تھا۔ تفسیر: یعنی بنی اسرائیل کو فلسطین کی سرزمین کا وارث بنا دیا۔ بعض لوگوں نے اس کا مفہوم یہ لیا ہے کہ بنی اسرائیل خود سرزمین مصر کے مالک بنا دیے گئے، لیکن اس معنی کو تسلیم کرنے کے لیے نہ تو قرآن کریم کے اشارات کافی واضح ہیں اور نہ تاریخ و آثار ہی سے اس کی کوئی قوی شہادت ملتی ہے، اس لیے اس معنی کو تسلیم کرنے میں ہمیں تامل ہے۔ وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ الْحُسْنَىٰ عَلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ بِمَا صَبَرُوا۔ ترجمہ: اس طرح بنی اسرائیل کے حق میں تیرے رب کا وعدہ خیر پورا ہوا کیونکہ انہوں نے صبر سے کام لیا تھا۔ وَدَمَّرْنَا مَا كَانَ يَصْنَعُ فِرْعَوْنُ وَقَوْمُهُ وَمَا كَانُوا يَعْرِشُونَ۔ ترجمہ: اور فرعون اور اس کی قوم کا وہ سب کچھ برباد کر دیا جو وہ بناتے اور چڑھاتے تھے۔